ادھر نکل جاؤ ماسک لگا کے, ادھر نکل جاؤ, ادھر ماسک لگا لو. جیب میں کیا کر رہا ہے, جیب میں ضرورت لگا ماسک, ماسک کہاں دے رہا, ماسک کہاں دے رہا لگا رہا, کیا دیکھ رہے ہو یار, کھینچ رہا فوٹو, ارے بھیا لگا لگا رہا ہوں گھر پہ رہے گا میرا ماسک, ارے بھائی ماسک